حضرت علی ارشاد فرماتے ہیں، اللہ نے چند فرائض تم پر عائد کیے ہیں، انہیں ضائع نہ کرو، اور تمہارے حدود کار مقرر کر دیے ہیں، ان سے تجاوز نہ کرو، اس نے چند چیزوں سے تمہیں منع کیا ہے، اس کی خلاف ورزی نہ کرو، اور جن چند چیزوں کا اس نے حکم بیان نہیں کیا انہیں بھولے سے نہیں چھوڑ دیا، لہذا خامخواہ انہیں جاننے کی کوشش نہ کرو۔